اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے، جب ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھتے ہیں تو اگر عبادات کو ہم لے لیں تو وہاں پر ہمیں آپ کی سیرت نظر آتی ہے، معاشرت کو لیں وہاں پر آپ کی سیرت نظر آئے گی، معاملات کو لیں وہاں پر آپ کی سیرت نظر آئے گی، اخلاقیات کو لے لیں تو وہاں پر آپ کی سیرت نظر آئے گی، عقائد کو لے لیں وہاں پر آپ کی سیرت نظر آئے گی۔ تو ہمارا، میرا اور آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ ہم جس ماحول میں بھی رہیں، ہمارا واسطہ جس کے ساتھ پڑے، بوڑھے سے پڑے، جوان سے پڑے، بچے سے پڑے، ماں باپ سے پڑے، جس ایک کے ساتھ بھی ہمارا واسطہ پڑے، تو ہمارے عمل سے، ہمارے قول سے، ہمارے فعل سے، ہمارے ملنسار سے، ہمارے اخلاق سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نظر آنی چاہیے، دیکھنے والا سمجھ جائے کہ یہ واقعتاً محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہے، اور ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی پر فخر کیوں نہ کریں، وہ تو حبیب کبریا ہیں، وہ تو محبوب دو جہاں ہیں، وہ تو سید الانبیاء ہیں، وہ تو سید الرسل ہیں، وہ تو شافع محشر ہیں، وہ تو ساقی کوثر ہیں، وہ تو خاتم النبیین ہیں، وہ تو تمام جہانوں کے سردار ہیں، ان سے تو کافر بھی دل سے پیار کرتے ہیں اگرچہ زبان سے جن کی وجہ سے اظہار نہ کریں۔ درخت کیا، شجر کیا، پتھر کیا، حجر، ایک ایک چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور پیار کرنے والی۔ تو لہذا ہمیں اس بات پر فخر ہے، ہمیں چاہیے کہ ہمارا جس کے ساتھ بھی واسطہ پڑے، دنیا کے اندر رہن سہن کے اندر، ہر ایک کے ساتھ ہمارا معاملہ ایسا ہونا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہماری زندگی سے وہ ظاہر ہونی چاہیے، پتا چلے کہ یہ حضور کا غلام ہے۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين۔